جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اپنی گفتگو کا آغاز ممدوح کے حوالے سے کرتا ہوں. غزہ فرمائیں گے ایک اور مل جل کے آل محمد بدر الشاہ فرمائیں. ایک مرتبہ ایک شعر پیش کرتا ہوں رضا فرمائیں گے ایک اور درود شاہ فرمائے آل محمد پہ اللہ محمد آل محمد پیش کرتا ہوں رضا فرمائیں گے. درخواست کہ میں کس طرح بیان کروں عظمت بدر کی. پیش کرتا ہوں تاج بھائی کہ میں کس طرح بیان کروں عظمت بدر کی. میں کس طرح بیان کروں عظمت بدر کی. تعظیم کر رہی ہے رسالت بدر کی. کہ میں کس طرح بیان کروں عظمت بدر کی. تعظیم ایک درود شاہ فرمائے محمد پہ اللہ صلی اللہ علیہ محمد و آلے. آگے تشریف لیا ہے ایک اور درود شاہ فرمائے اللہم صلی اللہ. پیش کرتا ہوں کہ میں کس طرح بیان کروں عظمت بدر کی. ایک اور درود شاہ فرمائے اللہم صلی اللہ. کہ میں کس طرح بیان کروں عظمت بدر کی. تعظیم کر رہی ہے رسالت بدر. شعر سنیے کہ تعظیم کر رہی ہے رسالت بدر کی. اور رب نے کہا ملک سے کہ درپا کھڑے رہو. کہ رب نے کہا ملک سے کہ درپا کھڑے رہو جب تک ملے نہ تم کو اجازت بدر کی. کہ رب نے کہا ملک سے کہ درپا کھڑے رہو جب تک ملے نہ تم کو اجازت بدر کی. اور سردار ہے جو خلد بری کے حسن حسین. کہ سردار ہے جو خلد بری کے حسن حسین آغوش میں پلے ہیں وہ حضرت بدر کی. اب شیخ مجھے انشاءاللہ بہت محسوس ہوں گے کہ میں کس طرح بیان کروں عظمت بدر کی. تعظیم کر رہی ہے رسالت بدر کی. رب نے کہا ملک سے کہ درپا کھڑے رہو جب تک ملے نہ تم کو اجازت بدر کی. اور دوزخ کی آگ دیکھنا ان کو جلائے گی. ارے بیٹھے ہیں جو دکائے کے دولت بدر کی. دوزخ کی آگ دیکھنا ان کو جلائے گی. بیٹھے ہیں جو ڈکار کے دولت بدر کی. ایک اور درود شاہ فرمائے آل محمد پہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابھی چند مہینے پہلے ایک ملعون رپورٹر نے رسول اللہ کی شہزادی دوران جناب فاطمہ زہرا علیہ السلام کی شان میں بد کلامی کی. میں چار مصرے پیش کرتا ہوں میں آپ نے تاج میں بطور خاص. چوتھا مصرہ کو سنوں توجہ چاہتا ہوں خطا فرمائیں گے بطور خاص. کہ دشوار جینا کر دیں گے زہرا کے نمک خوار نیب بھائی. کہ دشوار جینا کر دیں گے زہرا کے نمک خوار. اب اپنے گھر میں چین سے وہ سو نہیں سکتا. چوتھا مصرع خصوصاً توجہ چاہتا ہوں کہ دشوار جینا کر دیں گے زہرا کے نمک خوار. اب اپنے گھر میں چین سے وہ سو نہیں سکتا. اور سردانہ تیرے جسم میں لاکھوں کا خون ہے اولاد ایک باپ کی تو ہو نہیں سکتا. کہ سردانہ تیرے جسم میں لاکھوں کا خون ہے اولاد ایک باپ کی تو ہو نہیں سکتا. اور جو بھی دنیا میں رہا فاطمہ تیرا بن کر. جو بھی دنیا میں رہا فاطمہ تیرا بن کر خلد میں ہو گیا تیار گھر اس کا بن کر. کہ جو بھی دنیا میں رہا فاطمہ تیرا بن کر خلد میں ہو گیا تیار گھر اس کا بن کر. اور کہہ دو دنیا کے اندھیروں سے کہ اب جائے کہیں فاطمہ آئی ہے دنیا کا اجالا بن کر. کہ
تو دنیا کے اندھیروں سے کہ اب جائے کہیں فاطمہ آئی ہے دنیا کا اجالا بدہزاد تھوڑا سا بیدار ہو جائے کیونکہ ہمارے مہمان شورہ اکرام تشریف لا چکے ہیں تھوڑا سا میں بیدار ہو جائے اس کے بعد شورہ آپ کے روح بنو ہوں گے ہمارے مہمان شورہ بس میں اپنی آخری گفتگو میں دو مسئلے تین چار شعروں پیش کرتا ہوں اس کے بعد آپ سے ودا لیتا ہوں ایک مصرع ہوا تھا نام عباس نے لشکر کو ہلا رکھا ہے نام عباس نے لشکر کو ہلا رکھا ہے دو مسئلے اور تین چار شعر ہے اس کے بعد ختم دعا مسئلہ پیش کرتا ہوں کہ سب بلاؤں سے مکہ اپنا بچا رکھا ہے تاج بھائی نیا بھائی کہ سب بلاؤں سے مکہ اپنا بچا رکھا ہے گھر میں عباس کے پرچم کو سجا رکھا ہے کہ تھوڑا سا بیدار ہو جائے کہ سب بلاؤں سے مکہ اپنا بچا رکھا ہے گھر میں عباس کے پرچم کو سجا رکھا ہے اس نے مطلب کہ در پر شبیر کے سر ہڑ نے جھکا رکھا ہے کہ در پر شبیر کے سر ہڑ نے جھکا رکھا ہے راستہ بند میں جانے کا بھیا رکھا ہے اب شیر سنیے کہ در پر شبیر کے سر ہڑ نے جھکا رکھا ہے راستہ بند میں جانے کا بنا رکھا ہے اور کھینچ لو آ کے اے جبریل علی کی تصویر باب خیبر کو دو انگلی سے اٹھا رکھا ہے کہ کھینچ لو آ کے اے جبریل علی کی تصویر باب خیبر کو دو انگلی سے اٹھا رکھا ہے مصرع کیا رہے کہ نام عباس نے لشکر کو ہلا رکھا تصویر پیش کرتا ہوں کہ کھینچ لو آ کے جبریل علی کی تصویر باب خیبر کو دو انگلی سے اٹھا رکھا ہے بس یہی شام کے اخبار میں شائع ہے خبر کہ بس یہی شام کے اخبار میں شائع ہے خبر نام عباس نے لشکر کو ہلا رکھا ہے کہ بس یہی شام کے اخبار میں شائع ہے خبر نام عباس نے بس تین شعر ختم دعا نام عباس نے لشکر کو ہلا رکھا ہے پوری دنیا میں آج جو اسلام کے دشمن ہے وہ یہی پلاننگ کرے کسی طرح سے دنیا سے شیعہ کا نام مٹایا جائے کبھی وہ جلوسوں میں سپورٹ کرتے ہیں تو کبھی حرم میں سپورٹ کرتے ہیں ان کا یہی مقصد ان کا یہی ہدف ہے کسی طرح سے دنیا سے شیعہ کا نام و نشان مٹایا جائے ہم لوگ کیوں باقی ہیں اور کیوں باقی رہے شعر پیش کرتا منادا بھائی بطور خاص کہ کھینچ لو آ کے جبریل علی کی تصویر باب خیبر کو تو انگلی سے اٹھا رکھا ہے بس یہی شام کے اخبار میں شایا ہے خبر نام عباس نے لشکر کو ہلا کیوں باقی ہم لوگ نام عباس نے لشکر کو ہلا رکھا ہے اب کب کے اس دنیا سے ہم لوگ فنا ہو جاتے ہم کو صحرا کی دعاؤں نے بچا رکھا ہے سے ہم لوگ فنا ہو جاتے ہم کو زہرا کی دعاؤں نے بچا رکھا ہے اور تیرے ہلکے سے تبسم میں آئے علی ہنس گئے سارے میدان میں کوہرام مچا رکھا ہے کہ تیرے ہلکے سے تبسم میں آئے علی ہنس گئے آخری شعر اور ختم دعا سارے میدان میں کوہرام مچا رکھا ہے اور قبر سے اس کی ہی تاحشر دھواں نکلے گا جس نے در فاطمہ زہرا کا جلا رکھا ہے کہ قبر سے اس کی ہی تاحشر دھواں نکلے گا جس نے در فاطمہ زہرا کا جلا رکھا ہے